Did Umar رضی اللہ عنہ made any changes in احکامات after رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم? کیا عمر رضی اللہ عنہ نے شریعت کو احکامات میں تبدیل آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد؟ نہیں نہیں قطن نہیں ہرگز نہیں ذرہ برابر بھی نہیں کسی بھی قسم سے نہیں. ٹھیک ہے, کوئی احکامات میں تبدیلی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یا دیگر صحابہ یا صحابہ کا پورا اجماع مل کے بھی شریعت میں نہیں لا سکتا. ہاں کچھ ایسی چیزیں جس کے اندر شریعت نے آپ کو چھوٹ دے دی یا یہ گیپ دیا کہ آپ وہاں طے کر سکتے ہیں, تو وہاں خلفائے راشدین اور دیگر خلیفاؤں نے کچھ تبدیلیاں لائی امت کے پورے مشورے سے اور علماء کے ساتھ, بٹ اس کے علاوہ کوئی تبدیلی شریعت کے اندر کسی بھی احکامات میں سوال ہی نہیں آتا کسی صحابی یا کسی غیر صحابی کو لانے کا حکم ہے. بلکہ اللہ رب العزت نے تو اپنی شریعت میں نبی کو بھی داخلہ نہیں دیا کہ نبی بھی اپنے دل سے حرام حلال کی تقسیم نہیں کر سکتے, تو رہا باقی دوسرے لوگوں کا, تو کوئی تبدیلی انہوں نے نہیں لائی. اس نے سوال کیا, کہا جاتا ہے کہ عمر رضی